صفات. اور مالک اپنے کلام میں اپنا تعارف اہل ایمان کو دنیا والوں کو کیا کرواتا ہے؟ لیس کمثلہ شیء، اللہ کی کوئی مثال، اللہ کی کوئی مانند نہیں ہے، اللہ کی کوئی مثال نہیں، کوئی اللہ جیسا نہیں، کسی میں اللہ والی صفات نہیں. جھوٹ بولتے ہیں آغا خانی، جھوٹ بولتے ہیں اسماعیلی، جھوٹ بولتے ہیں داؤدی فرقے والے کہ ہمارے امام میں جتنی صفات ہیں وہ اللہ کی صفات ہے. مالک اپنے کلام میں اعلان کرتا ہے لیس کمثلہ شیء، اللہ جیسی کوئی چیز نہیں، کوئی ہستی نہیں، اس کے کوئی مانند نہیں. امام زمان کو اللہ قرار دینا یا حضرت علی کو اللہ قرار دینا، یہ وہ کفر ہے جو کفر کفار مکہ کے کفر سے بڑا ہے. میرا جملہ یاد رکھنا، پیار اور محبت سے رشتہ داریاں کرنے والوں، اسماعیلیوں کے ساتھ دنیا کے چند پیسوں کے لیے ایمان بیچ کے اسماعیلیت کو قبول کر لینے والوں، یہ پیسے صدا تمہارے پاس نہ رہیں گے. زندگی کی چار دن کی لذتوں کے لیے تم نے ایمان کا سودا کیا ہے، یہ زندگی کا تو اعتبار ہی نہیں کب ختم ہو جائے. تم نے ایمان کو بیچ کے کفر کو خرید لیا. کبھی تم نے غور تو کیا ہوتا، تمہاری 60 سالہ زندگی، 80 سالہ زندگی، 100 سالہ زندگی، قیامت کا پہلا دن کتنا لمبا ہوگا؟ 50,000 سال لمبا. 50,000 سال پہ 60 سال کو تقسیم کرو، کتنے سیکنڈ بنیں گے؟ چند سیکنڈوں کے لیے تم نے اس زندگی کا سودا کر لیا. حضرت علی کو الہ کہنا، رب کہنا، آغا خانی امام کو الہ قرار دینا، یہ وہ کفر ہے جو ابو جہل نے بھی نہیں کیا تھا. ہاں یہ کفر عیسائیوں کی ایک جماعت کا کفر ضرور ہے، جس کی خبر اللہ کی کتاب ہمیں دیتی ہے. سورۃ المائدہ آیت نمبر 17 میں مالک فرماتا ہے لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم. لقد كفر الذين قالوا، البتہ تحقیق کافر ہوئے وہ لوگ جنہوں نے کہا ان اللہ هو المسيح ابن مريم، بے شک عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہے. یہ عیسائیوں کے ایک گروہ کا عقیدہ تھا کہ وہ عیسیٰ کو اللہ کہتے تھے، ان کے نقشے قدم پہ چلتے ہوئے آغا خانیوں نے بھی یہی عقیدہ رکھا کہ ہمارا امام اللہ ہے، ہمارا علی اللہ ہے. قرآن حکیم کے ایک اور مقام پہ غور کیجئے، مالک کی قوت، میرے رب کی قدرت، میرے رب کا مقام. قرآن حکیم کی اس آیت کے اندر پہچانیے، قل فمن يملك من الله شيئا ان اراد ان يهلك المسيح ابن مريم وامه. اپنے پیروں کو، اپنے مولویوں کو، اپنے بزرگوں کو، اپنے حضرتوں کو الہ قرار دینے کی جھوٹی سازشیں کرنے والوں، قرآن حکیم کے آوازیں، مالک کا فرمان تمہاری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے. اللہ کہتا ہے نبی کہو ان کو، فمن یملک من اللہ شیئا ان اراد ان یہلک المسیح ابن مریم و امہ ومن فی الارض جمیعا. آپ ان سے کہہ دیجئے اگر اللہ تعالی مسیح ابن مریم، اس کی والدہ، ومن فی الارض جمیعا، اور زمین میں جو کچھ ہے سب کو اللہ تعالیٰ ہلاک کر دینا چاہے تو کون ہے جو اللہ پر کچھ اختیار رکھتا ہو؟ اگر اللہ چاہے عیسیٰ ابن مریم کو، ان کی والدہ محترمہ کو، اور زمین میں جو کچھ ہے سب کو آن واحد میں اللہ ہلاک کر دینا چاہے، کوئی اللہ کو روک سکتا ہے؟ پھر تمہارا امام اللہ کیسے بن گیا؟ پھر حضرت علی، وہ اللہ والی صفات کیسے ان میں آ گئی؟ پھر بابا نوری بوری والا اللہ کیسے بن گیا؟ رب کیسے بن گیا؟ رب کا روپ کیسے بن گیا؟
رب تنہا اللہ ہے، الہ تنہا اللہ ہے، مالک تنہا اللہ ہے، خالق تنہا اللہ ہے، موت و حیات کا کنٹرولر صرف اللہ ہے، جس کو چاہے موت دے، جس کو چاہے زندگی دے، جس کو چاہے بچپنے میں اٹھا لے، جس کو چاہے بڑھاپے میں اٹھا لے، جس کو چاہے جوانی میں بلا لے. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ کے لیے ہے آسمانوں اور زمینوں کی ساری بادشاہت، آسمانوں کا شہنشاہ اعظم، زمینوں کا شہنشاہ اعظم اللہ ہے. وَمَا بَيْنَهُمَا، آسمان اور زمین کے جو درمیان ہے اس کا مالک بھی اللہ ہے. اسماعیلی آغا خانی امام میں اللہ والی صفات نہیں ہے، وہ اللہ کا دوسرا نام نہیں ہے. مالک تنہا آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان، سب کا تنہا مالک اور شہنشاہ اعظم ہے. یخلق ما یشاء واللہ علی کل شیء قدیر، جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، وہ ہر چیز پہ قادر ہے، وہ جو چاہے کر گزرے. خیبر کی جنگ کا موقع، اللہ چاہے حضرت علی کی آنکھیں خراب ہو جائیں تو رب کو کوئی روک سکتا؟ کون روک سکتا؟ وہ تنہا مالک ہے. اپنے بزرگوں کو اللہ والی صفات دے کر، کفر اکبر کر کے، شرک اکبر کر کے ہمیشہ کی جہنم کا ایندھن نہ بناؤ، بلکہ یقین کرو قل ھو اللہ احد، وہ اللہ تنہا یکتا ہے، نہ اس جیسا کوئی ہے، نہ وہ کسی جیسا ہے، نہ اس کا کوئی شریک ہے، نہ وہ کسی کا شریک ہے، وہ تنہا اور یکتا الہ ہے. لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم، البتہ تحقیق کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ وہ مسیح ابن مریم وہی اللہ ہے. آغا خانیوں کا یہ کفر نصارہ کی اس جماعت کے اس کفری عقیدے کی طرح ہے. اور عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام وہ تو اس عقیدے سے روکتے ہوئے گئے، وہ تو رب کی سچی توحید کا پیغام دیتے ہوئے گئے. آئیے قرآن حکیم کی آیات پہ غور کرے. وقال المسیح یا بنی اسرائیل، اور کہا مسیح ابن مریم نے، عیسیٰ ابن مریم نے، اے بنی اسرائیل، عبادت کرو تو صرف اللہ کی کرو، اللہ کی عبادت کرو. سیدنا عیسیٰ ابن مریم اپنی قوم بنی اسرائیل کو میسج دے رہے ہیں، عبادت کرنی ہے تو اللہ کی کرو. کیوں کیوں اللہ کی عبادت کرو؟ ربی و ربکم، کیونکہ میرا ربی اللہ ہے، تمہارا ربی. تم مجھے کہتے ہو کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ ہے؟ نہیں، تمہارا یہ عقیدہ باطل ہے. ربی، میرا رب، و ربکم، تمہارا رب، وہ صرف ایک اللہ ہے. نہ عیسیٰ ابن مریم اللہ ہے، نہ اللہ کے فرزند ہے، نہ علی اللہ ہے، نہ اللہ میں سے جدا ہوئے اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اس پہ اللہ کی جنت حرام ہے، اس کا ٹھکانہ ہمیشہ کی جہنم ہے. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ، ظالموں کا قیامت کے دن کوئی مددگار نہ ہوگا. وہ یہاں نعرے مارتے رہیں کہ مولا علی چھڑا لیں گے، وہاں پہ نہ مولا علی چھڑائیں گے نہ کوئی اور چھڑائے گا. وہاں پہ تو آواز ہوگا خُذُوهُ فَغُلُّوهُ، پکڑو اس کو، جکڑو اس کو. ثم فی سلسلہ ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوا، اس کو آگ کی 70 گز لمبی زنجیروں میں جکڑ کے اونگے منہ کر کے جہنم میں پھینک دو. انہ من یشرک باللہ،
جو اللہ کے ساتھ شرک کرے، علی کو اللہ کہہ کر، عیسیٰ ابن مریم کو اللہ کہہ کر، محمد علیہ السلام کو نور من نور اللہ کہہ کر، اپنے پیروں فقیروں کو رب کا روپ بتا کر، یہ ہمیشہ کی جہنم کی آگ کا ایندھن بننے والے ہیں۔ امام زمان فائدہ پہنچانے اور زندہ کرنے والا ہے، اسماعیلیوں کا یہ عقیدہ ہے، آغا خانیوں کا یہ عقیدہ ہے۔ ان کی کتاب وجہ الدین حصہ اول صفحہ 150 پر لکھا ہے کہ خواہ انسان سویا ہو یا بیدار ہو، جاگ رہا ہو یا سو رہا ہو، اس کی ناک برابر سانس لیتی رہتی ہے۔ جاگتے ہوئے آدمی کی بھی ناک سانس لے رہی ہے، سوئے ہوئے آدمی کی بھی ناک سانس لے رہی ہے، اور اس کو زندہ رکھتی ہے۔ اس کا اشارہ یہ ہے کہ سارے لوگ حق سے آگاہ رہے یا بے خبر، مگر امام متواتر اپنا کام کرتے رہتے ہیں، ہمیشہ لوگوں پر فیض برساتے ہیں اور ان کے نفوس کو زندہ رکھتے ہیں۔ یعنی امام، امام اسماعیلی گروہ کا، امام آغا خانیوں کا، اس کے بارے میں وہ لکھتا ہے کل یوم ہوا فی شان، ہر روز وہ ایک نئی شان میں ہوتا ہے، متواتر اپنا کام کرتا رہتا ہے، فیض رسا اور زندہ رکھنے والا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ زندہ رکھنے والا کون ہے؟ موت دینے والا کون ہے؟ لوگ اللہ کو مانے تب بھی اللہ ان کو زندہ رکھتا ہے، لوگ اللہ کو نہ مانے تب بھی اللہ ان کو زندہ۔ فرعون خود الہ ہونے کا، رب ہونے کا اعلان کرے تو سچا رب اس کو زندہ رکھتا ہے، اور جب رب اس کو موت دینا چاہے، وہ رب بنا ہوا، رب بننے کا اعلان کرنے والا اپنے آپ کو موت سے بچا۔ یہ اللہ کی شان ہے۔ لوگ اللہ پر ایمان لائے، یہ اللہ کی ذات کا انکار کرے، یہ اللہ کے ساتھ کفر کرے، یہ اللہ کے ساتھ شرک کرے، اللہ نے اس دنیا میں ڈھیل دے رکھی ہے، انجام ان کا آخرت میں ہونے والا ہے، مسلسل ان کا رزق بھی ان کو مل رہا ہے، ان کی زندگیاں بھی چل رہی ہیں، ان کے جسم کے اعضاء بھی کام کر رہے ہیں۔ یہ شان اللہ کی ہے۔ لیکن آغا خانی کہتے ہیں نہیں، یہ ہمارے امام کی شان ہے، لوگ اس کو پہچان لے، اس کی بیعت کر لے، اس کو امام مان لے یا نہ مانے، ہر حال میں وہ اپنی ڈیوٹی ادا کر رہا ہے، ہر روز اس کی نئی شان ہوتی ہے۔ یہ اللہ والی صفات اپنے امام کو دے رہا ہے۔ اہل ایمان، اہل اسلام کا یہ عقیدہ ہے کہ صرف ایک اللہ کی ذات ہے جو فیض رسا ہے، جو فیض دیتی ہے، جو رحمتیں کرتی ہے، جو برکتیں دیتی ہے، جو رزق دیتی ہے، جو زندگی دیتی ہے، جو موت دیتی ہے۔ زندہ کرنے والا، موت دینے والا صرف ایک اللہ ہے، باقی ساری اس کی مخلوق ہے، اس کے سامنے مجبور ہے، اس کے سامنے فقیر ہے، اس کے سامنے کلاش ہے، اس کے سامنے محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ ان ظالموں کی نقیدوں کو اپنے سامنے رکھیے، جو اپنے امام کو اللہ کہہ رہے، جو اپنے امام کو زندہ اور مردہ کرنے والا سمجھ رہے، اور قرآن حکیم کی آیت کو سنیے، وما قدر اللہ حق قدری۔ ظالمو، تم نے رب کی قدر کو پہچانا ہی نہیں ہے، تم نے رب کی شان کو جانچا ہی نہیں ہے، تم نے رب کی عزت کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ اس آیت کے بارے میں نصیر الدین نصیر اسماعیلی آغا خانی، یہ آیت جو خالص اللہ کے بارے میں میں نے آپ کو پڑھ کر سنائی، وما قدر اللہ حق قدری، کافرو، تم نے اللہ کی قدر کو ویسے نہیں پہچانا جیسے پہچاننے کا حق تھا۔ نصیر الدین نصیر آغا خانی اسماعیلی اس آیت کے بارے میں اپنی کتاب علم کے موتی حصہ اول صفحہ 13 پہ لکھتا ہے، ہمیشہ اللہ کی تعویل امام ہی ہوا کرتے ہیں۔ جہاں جہاں قرآن میں اللہ کا نام آیا ہے، وہ حقیقت میں ہمارے امام کا تذکرہ ہے، اللہ کے نام کی تعویل ہمیشہ امام ہوا کرتے ہیں۔ اس آیت میں ارشاد ہے کہ انہوں نے امام کی قدر نہیں کی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس کے بعد بھی کوئی کفر باقی رہے گا؟
کوئی کفر ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ کی ہر شان کو اپنے امام میں تسلیم کرتے ہیں؟ ان آغا خانیوں سے محبتیں کرنے والوں، بلا جھجک ان کے مال کے فتنے کو دیکھ کر اپنی بیٹیوں کا نکاح کر دینے والوں، کہ کوئی بات نہیں جناب، کچھ فرق نہیں پڑتا، آغا خانی ہے لیکن دیکھو تو صحیح، اس کے پاس نیشنلٹی کینیڈا کی ہے، ہماری بیٹی کینیڈا چلی جائے گی، ہماری بیٹی پیرس چلی جائے گی، فرانس چلی جائے گی، کبھی یہ تو سوچا کرا، کبھی یہ تو غور کیا کرو، اس مشرک کو نکاح دے کے کہیں تو جہنم میں تو نہیں چلا جائے گا؟ تیری یہ موحدہ بیٹی کل قیامت کے دن تیرا گریبان تو نہیں پکڑ لے گی؟ میں توحید کو سمجھنے والی، ماننے والی تھی، دنیا کے مال و زر کو دیکھ کر میرے باپ نے میرا نکاح اہل شرک اور اہل کفر سے کیا، میرے بطن سے ان کافروں اور مشرکوں کے اولادوں نے جنم لیا، کھوک موحدہ کی تھی، پیدا مشرک ہوئے، ایمان پرست ہوئے، اے اللہ مجھے آج میرے باپ سے بدلہ لے کر دے کہ میرے باپ نے میرا نکاح مشرکوں میں کیا کیوں تھا؟ وہ اللہ کی ہر شان کو اپنے امام کے لیے مانتے ہیں، اور مالک کا فرمان سنیے، اس آیت کو تفصیل سے سنیے کہ یہ آیت اسماعیلی آغا خانیوں کے امام کے بارے میں نہیں، محمد کے رب کے بارے میں نازل ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. وما قدر اللہ حق قدری، کافروں نے اللہ کی اس کے مقام اور مرتبے کے مطابق قدر نہیں کی. والارض جميعا قبضته يوم القيامه، قیامت کا دن ہوگا، پوری زمین، ساری کی ساری زمین اللہ کی مٹھی میں ہوگی. والسماوات مطويات بيمينه، سارے آسمان اس کے دائیں ہاتھ پہ لپٹے ہوئے ہوں گے، زمینیں اللہ کی مٹھی میں، سارے آسمان اس کے دائیں ہاتھ پہ لپٹے ہوئے. سبحان اللہ، میرا اللہ پاک ہے، میرا اللہ عظیم ہے، بڑا ہے، بزرگ ہے، برتر ہے، اعلیٰ ہے. یہ آیت اللہ کے بارے میں نازل ہوئی. تم نے اپنے امام کو اللہ والی صفات دی، ایک دن آئے گا سچا اللہ، سچا رب آواز لگائے گا، این الجبارون، دنیا میں تکبر کرنے والے، خدائی کا آوازہ لگانے والے کہاں ہے؟ لمن الملک اليوم، اپنے آغا خانی امام کو اللہ کہنے والے کہاں گئے؟ لمن الملک، آج بادشاہت کس کے ہاتھ میں ہے؟ دنیا کے وڈیرے، دنیا کے اندر جبر اور قہر کی برکھا کوڑا برسانے والے، اپنے آپ کو رب ہونے کے دعوے دار، وہ کہاں ہے؟ آج کس کی بادشاہت ہے؟ کوئی جواب دینے والا دم نہیں مار سکے گا. مالک خود جواب ارشاد فرمائے گا، للہ الواحد القہار، آج ایک اللہ قہر والے کی بادشاہت ہے. اللہ کی توحید کے اندر شرک اس شدت سے پھیلایا جا رہا ہے، کفر اس شدت سے پھیلایا جا رہا ہے. اس مالک کی صفات اپنے بزرگوں، بڑوں، حضرتوں، فرقوں کے پیشواؤں، رہنماؤں میں بانٹی جا رہی ہے. اے امت توحید، اے امت قرآن، اے امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی ذمہ داری کو پہچانو، اس توحید کے لیے زندگی میں کچھ کر سکتے ہو تو کر جاؤ. ارے قیامت کا دن ہو، مالک کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے یہ تو کہہ سکو، اللہ بڑے پاپی تھے، بڑے گناہگار تھے، بڑے خطاکار تھے، دامن گناہوں سے بھرا ہوا تھا، لیکن اللہ
ہم نے اپنی گردن کو تیرے علاوہ کبھی کسی کے سامنے جھکایا نہیں تھا. اللہ تو نے مال دیا تھا تیری وحدانیت کی عقیدے کی نشر و اشاعت میں, میں نے اپنے مال کو قربان کیا, اپنے وقت کو قربان کیا, اپنی زندگی کے قیمتی ایام, جوانی کے ایام کو قربان کیا. تو نے جو صلاحیتیں دی تھی وہ ساری صلاحیتیں میں نے تیرے دین کو پھیلانے میں لگائی. اللہ اپنے اعمال کے بل بوتے پہ نہیں تیری رحمت کے بل بوتے پہ جنت کا سوال کرنے آیا ہوں, یہ تو کہہ سکو. اور اگر ان کفری عقیدوں کو پھیلتا ہوا دیکھتے رہو, نشر ہوتا ہوا دیکھتے رہو اور بے ہوشی کی نیند سوتے رہو, مولوی نہ کام ہے بولتے رہتے ہیں, چلو بولتے رہن گے, اسی تھلو آمین تے کئی چھڑنے ہیں, ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے چیخنے چلانے کی, کچھ کرنے کرانے کی, مولویوں کا کام ہے کرتے رہے. کیا تمہارا مصطفیٰ سے کوئی رشتہ نہیں ہے؟ کیا تمہارا رب سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ کیا تمہارے اوپر اللہ کی رحمتوں کی برکھا نہیں برس رہی؟ کیا تم نے لا الہ الا اللہ کا اقرار نہیں کیا ہوا ہے؟ اگر کیا ہے تو آؤ اصحاب محمد علیہ السلام علیہ السلام کی زندگی کو اپنے لیے آئیڈیل مانتے ہوئے توحید کے اس آوازے کو لے کر گلی گلی, نگر نگر, کوچا کوچا پہنچو, جان رہے نہ رہے, روح اور جسم کا رشتہ باقی رہے یا توڑ دیا جائے, دھرتی کے اوپر چلو یا دھرتی میں دفن کر دیے جاؤ, جتنے سانس لو ان سانسوں کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا آواز سناتے رہو. زندگی ختم ہو جائے تو کوئی خسارے والی بات نہیں ہے, توحید کی خدمت کرتے ہوئے اگر زندگی ختم ہو جائے اس کے ختم ہونے کے بعد ہی تو جنت ملنی ہے, اس کے اختتام کے بعد ہی تو آواز پڑھنا ہے, لاش قبر کی طرف چل رہی ہوگی, انسان اور جن کے علاوہ ہر چیز اس آوازے کو سنے گی, مواحد کہے گا جلدی کرو جلدی کرو مجھے میری قبر میں لے کے جاؤ, وہ قبر نہیں ہے وہ جنت کا باغ بن چکا ہے, قبر میں رکھا جائے گا, آوازہ پڑے گا ان قد صدق عبدی, میرا بندہ سچا, عقیدہ سچا, عمل سچا, کردار سچا, یہ شرک کے سامنے کھڑا ہو جایا کرتا تھا, یہ کفر کی دعوت کے سامنے روڑے اٹکایا کرتا تھا, یہ اپنے مال کے ساتھ, اپنی جان کے ساتھ, اپنے وقت کے ساتھ, اپنی صلاحیتوں کے ساتھ لا الہ الا اللہ کے چراغ میں تیل ڈالتا رہتا تھا. فرشتوں اس کے نیچے جنت کے لباس, جنت کے بسترے لگا دو, اس کو جنت کے لبادے پہنا دو, اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دو, میں نے جنت بنائی ہی اس کے لیے ہے. اللہ کرے ہمارا خاتمہ ایسا ہو, اللہ کرے ہمارا خاتمہ ایسا ہو. مصطفیٰ ایک صحابی کے جنازے کو لے کر چلے تھے جو ایک گناہ کی وجہ سے اللہ سے معافی مانگتے ہوئے روتے ہوئے استغفار کرتے ہوئے بالآخر ان پہ موت آ گئی تھی, پیارے حبیب پنجوں کے بل چل رہے تھے. فاروق اعظم نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کے لیے جگہ تو کافی چھوڑی ہے, آپ ایسے چل رہے ہو گویا بہت رش ہے, آپ کا قدم پورا قدم مبارک زمین پہ نہیں لگ رہا. کہا عمر تو کیا جانتا ہے میرے اس صحابی کے جنازے کے لیے آسمان سے اتنے فرشتے اترے ہیں کہ محمد کو پورا قدم رکھنے کی جگہ نہیں مل رہی. یہ کب ملے گا؟ جب اٹھو گے, جب وقت لگاؤ گے, جب ہمتیں قربان کرو گے. کس کے لیے؟ کہ جب تک زندہ رہوں میرا ایک غم ہے, میرا ایک ہم ہے, میری ایک فکر ہے, اور فکر یہ ہے میں مشرکوں کو شرک کے جنگل سے نکال کر توحید کے گلستان میں پہنچا دوں. جو آوازیں ابھی بھی آواز لگا رہی کہ علی اللہ ہے, علی اللہ ہے, علی اللہ ہے, جو ابھی بھی قبروں پہ گھٹنوں اور ہاتھوں کے بل رینگتے ہوئے اپنے جیسے مجبور انسان کو سجدہ کر رہے ہیں. الرحمن الرحیم, اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا,
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے تو ضرور تو اسے دیکھتا جھکا ہوا پاش پاش ہوتا اللہ کے خوف سے اور یہ مثالیں لوگوں کے لیے ہم بیان فرماتے ہیں کہ وہ سوچیں وہی اللہ ہے کہ سوا کوئی معبود نہیں حد نہایاں کا جاننے والا وہی ہے بڑا مہربان رحمت والا وہی ہے اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں بادشاہ نہایت پاک سلامتی دینے والا امان بخشنے والا حفاظت فرمانے والا عزت والا عظمت والا تکبر والا اللہ کو پاکی ہے ان کے شرک سے وہی ہے اللہ بنانے والا پیدا کرنے والا ہر ایک کو صورت دینے والا اسی کے ہیں سب اچھے نام اس کی پاکی بولتا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے اور وہی عزت و حکمت والا کاش جس طرح خشوع سے جس طرح اس بابے کے ڈر سے یہاں پہ یہ رو رہے ہیں کاش یہ رب کے سامنے سجدے میں اس طرح رو لیں یہ فکر بناؤ یہ غم بناؤ اگر تم نے جنت کا سودا کرنا ہے یہ وہ کفر ہے جو کفر کفار مکہ کے کفر سے بڑا حضرت علی کو الہ کہنا یا اپنے وقت کے امام کو الہ اللہ کی صفات کو اپنے امام کے اندر بانٹنا اسماعیلی آغا خانیوں کے نزدیک امام زمان مالک اور حاکم ہے اولی الامر منکم ایک کتاب ہے آغا خانیوں کی اس کے صفحہ 10 پہ لکھا ہے کہ اولی الامر لوگوں کی جانوں کا اولادوں کا ان کے مالوں کا سب چیز کا مالک و حاکم ہوتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون لوگوں کی جانوں کا مالک کون ہے مال کا مالک کون ہے اولادوں کا مالک کون ہے حاکم برحق کون ہے الہ برحق کون ہے کس کے بارے میں پیارے حبیب علیہ السلام سے مالک نے اعلان کروایا اے نبی کہو ان صلاتی و نسکی و محیایا وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ کہو سنو پیغام دو بتاؤ ان کو میری نماز میری قربانی میری زندگی میری موت یہ سب ایک اللہ کے لیے ہے اس سب کا مالک کون ہے آغا خانی امام نہیں ہے اسماعیلی رافضی شیعہ امام نہیں ہے اسماعیلیوں کا بڑا نہیں ہے میری زندگی کا مالک میری موت کا مالک میری نماز اس کے لیے میرا مال اس کے لیے اور اس کی شان اس کا کرم اس کا فضل اس کا تعارف قل هو اللہ احد وہ ایک اللہ کی ذات ہے صفحہ 12 پر لکھا ہے قل الامر امام وقت ہی ہو سکتا ہے کوئی اور نہیں آئیے اس عقیدے کو اٹھائے قرآن حکیم کی آیات کی روشنی میں سمجھے مالک فرمان سورة یوسف آیت نمبر 40 غور کیجئے ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم وآباؤكم ما انزل الله بها من سلطان مالک فرمان قرآن حکیم کی آیات اللہ کے لیے ان آیات پہ غور کیجئے
اللہ کے لیے توحید سے بھرپور ان آیات کے نور کو اپنے گلی کوچوں میں پھیلے ہوئے شرک کے اندھیروں کو مٹانے کے لیے یاد کیجئے. مالک فرما رہا ہے ما تعبدون من دونہی, تم اللہ کو چھوڑ کر جس کی عبادت کرتے ہو, جس کو رب مانتے ہو, جس کو تم نے امام وقت امام زمان موت و حیات کا مالک اپنا امام تسلیم کیا ہے. اللہ فرماتا ہے الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤكم, یہ تو نام ہے جو تم نے رکھ لیے, تمہارے ماں باپ نے رکھ لیے. اپنے امام کو امام وقت تم نے قرار دیا, اس کو موت و حیات کا مالک تم نے قرار دیا, جان اور مال کا مالک تم نے قرار دیا. قرآن کیا کہتا ہے ما انزل اللہ بها من سلطان, اللہ نے اس کے بارے میں کوئی دلیل نہیں نازل کی کہ آغا خان جو کا امام الہ ہے, معبود ہے, ان الامر ہے, مال و جان و زندگیوں کا مالک ہے, موت و حیات کا مالک ہے, فائدہ رسا ہے, جو چاہتا ہے کرتا ہے. ان باتوں کی دلیل رب نے آسمان سے قرآن میں نازل نہیں کی ہے, یہ تم نے بنائی ہے, یہ تمہاری بنائی ہوئی ہے. ان الحکم الا للہ, حکومت اللہ کی ہے, بادشاہت اللہ کی ہے, شہنشاہ اللہ ہے, آرڈر اللہ کا چلتا ہے. اور جب اللہ کا آرڈر آ جائے دنیا والے مجبور ہو جاتے ہیں. دنیا میں سب سے عظیم ذات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. گود میں بیٹا ابراہیم فوت ہو رہا, آنکھوں سے آنسو گر رہے اور کہہ رہے ابراہیم تیری چودائی نے تیرے بابا کو بڑا غمگین کیا ہے, زبان سے وہی کہوں گا جس سے اللہ راضی ہوگا. انا للہ و انا الیہ راجعون. امر اللہ تعبدوا الا ایہ, اس اللہ کا حکم ہے کہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے. وربک یخلق ما یشاء, تیرا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. ویختار, جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے. ما کان لہم الخیرہ, سبحان اللہ وتعالی عما یشرکون, ان میں سے کسی کو کوئی اختیار نہیں, اللہ ہی کے لیے پاکی ہے, وہ بلند تر ہے ہر اس چیز سے جو لوگ اس کے ساتھ شریک کرتے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے سینوں میں ایمان کی غیرت کو پیدا فرما دے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے سینوں میں توحید کی غیرت کو پیدا فرما دے. ہم اپنے اللہ کی وحدانیت کے عقیدے کو ماننے کے بعد پھر جس چیز کا مالک ہے, جو ہمارے اختیار میں ہے, ہر اس چیز کو قربان کر کے اللہ کی توحید کو پھیلانے کے لیے میدان عمل میں کود پڑیں. مال جاتا ہے جائے, زندگی جاتی ہے جائے, دنیا کی کر و فر ختم ہوتی ہے. او دعوت توحید کا جھنڈا ہمارے ہاتھ سے نیچے نہ ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.